Pakistan برمنگھم کے اس سٹی سینٹر میں ہم موجود ہیں اور الحمدللہ بڑا مزہ آیا آج ہمیں یہاں پہ آج نیو ایئر جو نائٹ تھی وہ اس کو انجوائے کرنے میں اور زبردست پیغام گیا اور ہماری جو ایشین کمیونٹی ہے اس نے بہت انجوائے کیا اور میں آج اس کو میں ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں کہ ہمارے جو لوگ یہاں پہ موجود ہیں انہوں نے ایک زندہ دلی کا ثبوت پاکستان زندہ باد